السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ تعالی رسول اعظم کانفرنس کا انعقاد عمل میں آ رہا ہے. سال گزشتہ کی طرح اردو مسکن میں شام 8 بجے انشاءاللہ جس کے مہمان خصوصی حضرت احمد پاشا صاحب قبلہ دامت برکاتہ العالیہ ہوں گے, جس کی صدارت حضرت وقار پاشا صاحب قبلہ دامت برکاتہ العالیہ فرمائیں گے, جس کی سرپرستی سیدی و مرشدی حضرت سجاد پاشا صاحب دامت برکاتہ العالیہ فرمائیں گے. آپ کا خادم آپ کے استقبال کے لیے حاضر رہے گا. مجلس ابناء اسلام حسینی کونسل کے تمام ٹیم آپ کا ویلکم کرے گی. آپ ضرور بضرور تشریف لائیں. رسول اعظم کانفرنس 28 سپٹمبر کو چہارشنبے کے دن شام 8 بجے انشاءاللہ تعالی آپ کو اپنے اہل و عیال کے ساتھ تشریف لانا ہے. اس میں انشاءاللہ میرے آقا کی خوب عظمت بیان کی جائے گی, میرے آقا سید عالم کے زندگی مبارک کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کیا جائے گا. ساتھ میں میرے آقا کی شہر کے معروف نعتہ حضرات بھی اپنی نعت پیش کریں گے. آپ حضرات سے اپیل ہے ضرور و ضرور تشریف لائیں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.